तuna किताबुना बदर को वो याद वसातो छिदे कुम नबी पर दौर छे कचरे इमाम महबूब मोहम्मद रसूलुल्लाह तशरीफ राओ याद वसातो तास्तम पैगंबरी दरी नबुवत में बदरी हुक्मा महबूब तशरीफ राओ वला तुमिनुन बिही वला तंसुरुन्ना बता से पैगंबरी गाने नहीं बल्कि मां महबूब बांधे बा ईमान रो और इमदाद न बा उसका का अरे तकबीर अल्लाह अकबर अरे रिसाला या रसूल अल्लाह तशरीद मिलाद नबी जिंदाबाद तासे होय मौलवी साहब मिलाद जलसा होनो लती च मिलाद त काय चेर त सलायदा दालते यो सवाल पोर त केजी च अल्लाह इन्न अल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर जात ता अल्लाह बेजाति सुदूर जात ता चेदा अल्लाह वर फरमाएलो चे कता से कुम नबी पदौर छे मां महबूब तशरीफ राओ ब्याबा ईमानु न परा रहो इमदादु न वर सरको वले नऊज़ बिल्लाह अल्लाह त पता नवा चे मां महबूब खुदे चा पदौर छे नाराजी मां महबूब को खातमुन नबीयीन दा लोगोंडो पैगंबरान व आखिर छे तशरीफ रा रवी आया अल्लाह दाल तदा खबरा वले वर तकवला अल्लाह अबस खबर कवला अल्लाह अबस खबर न पाक था आया बे अल्लाह वले वर फरमायल चे कुम नबी पदावर छे मां महबूब तशरीफ राओ बे इमदाद वर सरको ईमान न बकरा रहो उलमाए किराम फरमाई छे अल्लाह अबस खबर न कवला फजलो खबर न रब पाक था फतगे मौके द 1,24,000 पैगंबरान वर तलाश थी रब्बुल आलमीन खिताब वर तकवी महबूब महफिल मिलाद मनाओ कवी रब वर तलग्यादा मुस्तफा आमद तस्करा कई अंबिया वर तलाश की मुस्तफा तस्करा इज्जतमंद तास और मुजमिलात की चीजें को यो कस लग्या यो मुस्तफा आमद तस्करा को अनूर अरूर तमाई फिल्म मिलाद और इज्जतमंद कुर्बान सो तो भले मौके बांधे चिकल हरत आदम अलैहिस्सलाम ने लफ्ज़ वखातो रब्बुल आलमीन थे ड्रेन सवकाल जड़ा वकरला अल्लाह नमा खाओ आखिर से पहाड़े में बांधे सड़ाए सो रब्बुल आलमीन तलाश बोर तकवी या अल्लाह ड्रेन सवकाल में ओश का तो इकड़ा नमे माफवे वो या रब्बुल आलमीना क्या फल महबूब मोहम्मद मुस्तफ़ा को वास्ते में माफ था रब फरमाई मैं आदमा माफी हो वो उसके केशी खुदार तवाया ता महबूब मोहम्मद मुस्तफ़ा होगा कि ता उम्मत छे सखातमुन नबी हिंगरा वालाओ ता द मोहम्मद जात छे तो पे संदो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम और तलग्या सो अर्ज कभी या रब्बुल आलमीना चिकला ताज पैदा करो मां डांचे तदे सारवा चवला अर्श में वो कतल तो अर्श बांध ता नाम सरा मोहम्मद नाम निकलाओ जन्नत दाखिले तनो जन्नत के दरवाजे बांधे ता नाम सरा मोहम्मद नाम निकलाओ चिकला में बूठों में वर्ष गवला पहाड़े मेवे बांधे ता नाम सरा मोहम्मद नाम निकलाओ चिकला बूठों पाणो तमे वो कतल पहाड़े पाने बांधे ता नाम सरा मोहम्मद नाम निकलाओ चिकला हुरो ठंडो तमे वो कतल पहाड़े हुरे ठंडे बांधे ता नाम सरा मोहम्मद नाम निकलाओ गिलमान तमे वो कतल पार गिलमान बांधे ता नाम सरा मोहम्मद नाम निकलाओ या अल्लाह मादा सोचो को चिकदा वन कायनात चरपता और महबूब तबे मोहम्मद मुस्तफा जात अल्लाह तकबीर अल्लाह अकबर या रसूल अल्लाह तकुन नबी जिंदाबाद कल क़यामा मरहबा कल क़यामा मरहबा इज्जतमंद कुर्बान सो डालता उलमाए कराम लिखी चिपहागा मौके बांधे अल्लाह बहैसियत रब अखबर शान मुताबिक मुर्तलग्यादा मुस्तफ़ा आमद तस्करा कवी और अंबिया अखबर शानों मुताबिक तशरीफ फरमा दी मुस्तफ़ा आमद तस्करा अरववी को बदले मौके बांधे हज़रत आदम बहैसियत नबी अखबर शान मुताबिक मुर्तलग्यादा महबूब शान बयानवी अल्लाह बहैसियत अखबर शान तशरीफ फरमा दा महबूब शान अरववी और महफिल मिलाद मनाओ इज्जतमंदो यो बना जलसा सलेवा
रब्बुल आलमीन कुरान च बयान करे दा सुब्हानल्लज़ी अस्रा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा मस्जिद हरमना महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम चिकरा अल्लाह दीदार ततो जन्नतो ततो बेअल्लाह मस्जिद हरमना रवान सो मस्जिद अक्सा ता मस्जिद अक्सा छे 1,24,000 पैगंबरान सब दर सब कतारों बांधे उलाड़ दी जिब्रील अलैहिस्सलाम रा गए महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम और सरदा जिब्रील अलैहिस्सलाम अल्लाहु अकबर आजान वको आजान नवादा साफुना को तैयार दी इमाम मसला प्रथदा वो आया जो कोई आदम व मक्षकेशी सकच सफीउल्लाह दा जो कोई नूह व मक्षकेशी सकच नजीउल्लाह दा जो कोई इब्राहिम व मक्षकेशी सका छहगा खलीलुल्लाह दा जो कोई इस्माइल व मक्षकेशी सकच ज़बीहुल्लाह दा जो कोई दाऊद व मक्षकेशी सकच खलीफतुल्लाह दा जो कोई मूसा व मक्षकेशी सकच कलीमुल्लाह दा जो कोई ईसा व मक्षकेशी सकच रूहुल्लाह दा रब ल तरफना फैसला राजी व ऐ मां पैगंबरानो हक फैसले मोकले वाकई सर आदम में सफीउल्लाह जोड़ खड़ाएगा नूह में नजीउल्लाह जोड़ खड़ाएगा इब्राहिम में खलीलुल्लाह जोड़ खड़ाएगा इस्माइल में ज़बीहुल्लाह जोड़ खड़ाएगा दाऊद में खलीफतुल्लाह जोड़ खड़ाएगा मूसा में कलीमुल्लाह जोड़ खड़ाएगा ईसा में रूहुल्लाह जोड़ खड़ाएगा वनन का इमामत पे मसले दरे जिबा मोहम्मद रसूलुल्लाह दरे अल्लाहु अकबर नारे रिसालत जश्न ईद मिलादुन नबी जिंदाबाद उलमाए अहले सुन्नत जिंदाबाद तास औ मुझ महबूब ता रब दास अजमतुना वर कड़ी दी ओ हां नन तास औ मुझ यो फखर दा यो दावा मुदा चितन महबूब शान छे मिने छे मोहब्बत छे ते अल्लाह को कोर सी जमसलियु नमो दुनिया लालस्ता नमो वोट सियासत खबरस्ता सिर्फ दे अल्लाह महबूब तस्करा लगे ना और कुर्बान सा तक महबूबता से और मुश्तर छोर मिनला मुश खुदा मिनला चिमा खुस्तान शपे थेंदा ये खतरे हालात थी तास और मुश रब को कोर छनासियो महबूब सर अकबल मिने सबूत पेश हो वो सवार वतक महबूबता और मासर चोर मिनला बीबी आमना रदी अल्लाह ताला अन्हा फरमाई वही चिकल दे माँ बची विलादत और पैदाइश के दो दे माँ बची विलादत कैफियत सजदे पर हालात बांधे हो माँ महब्बा चाय जिके मख्त सजदे कैफियत सर प्रोत हो वो चिकल माँ पल बचाए व सजदे नर छिगाओ दे माँ बची पर जबान वाले छिक कलिमात वो छे वेला अल्लाह ने दुनिया गुश्ता अल्लाह ने आखिरत गुश्तो अल्लाह ने दौलत गुश्तो अल्लाह ने हैसियत गुश्तो ना ना दे दुनिया ते तशरीफ ला रवने पठे में का अल्लाह ने सवाल कराए दा गए तामा मगफिरत सवाल कराए दा दाए मेरी बीच अल्लाह मगफिर ली उम्मती या अल्लाह दिमा उम्मत बखा या अल्लाह दिमा उम्मत बखा अल्लाहु अकबर या रसूल अल्लाह इज्जतमंदो रचकला दा नबी दे दुनिया ने ज़ाहिरी पर्दा कभी दे अल्ली शेर खुदा न पतो को अल्ली शेर खुदा फरमाई वही चकला मुझ महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम कब्र अनवर छिजदाओ दे महबूब अलैहिस्सलाम दा सुंडे मुबारक वरा पेदले अल्ली शेर खुदा फरमाई मा खपल गलना पे बांधे ठीक कर दे महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सुंडना दवा अल्फाजुना रात्रच अल्लाहु मगफिर ले उम्मती या अल्लाह दिमा उम्मत उबाका दे दुनिया तराजी ता औमा तमगफिरत दुआ गाने वाली दे दुनिया न पर्दा कभी ता औमा तमगफिरत दुआ गाने वाली और किताबों ने लिखी वही महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम पे उठेम बांधे मदीने मुनव्वरे न गायब सो सहाबा कराम हैरान और परेशान दी वले महबूब व दोखा चेहरा ने मिली कुर्बान सरार सदीक अकबर ता अर्ज कभी या सदीक अकबर नूर दे मुझ बर्दाश्त खत्म सो वही चुवले वही नंदरे मवरजदा महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम ज़ियारत में दसलाय मदीना मुनव्वरा में कुंज को कुंज ओगुश्तला महबूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम न मिलाओ केशी ये सदीक अकबर को क़ियादत छे सहाबा कराम घर तरफ तलाड़ल और घर छे
انت یو اڑوا تمیزو پون کا میندکو پشتنا کبھی اے اڑوا رحمت للعالمین خود نه دی درای کرچه اڑوا وای صدیق رحمت للعالمین خود نه پیژندو خو بل ایو تعجب او ډیر نړاله خبر به ترته وکم وای وای اڑوا چې دلی دی وای قربان په دې غرچه یو غار دا نن دریم ورځ دا له هغه غار نه د زړه اوازونه رادرومي او د ما میشه فراق شا پرشایدا هغه غار نه غیر چا پیر پرتیږي او لسترګو نه اوش کې پي الله نعرہ رسالہ یا رسول اللہ تاجدار ختم نبوت زندہ باد تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد قربان سم سیدنا صدیق اکبر سند صحابہ کرام هغه اړمه سره روان سل صدیق اکبر فرمای وای چې کله موږ هغه غار ته ورلو هغه غار نه اوازونه راځي اواز سره زړه اواز راځي او محبوب علیه الصلاۃ والسلام رب ته په سجده باندې پروت تا دغه الفاظونه کوي چې اللهم اغفر لامتی یا الله دما امت سبحان الله او عزتمندو تاسو مشفق الله په قربان د محبوب له شفقت نه چې د دنیا ته تشریف را رہی تا او ما غم اخیستای دا د دنیا نه تشریف ری تا او ما غم اخیستای دا د دنیا چې درې شپې په لوګو غارو چې رب ته په سجده باندې یې تا او ما مغفرت دعاګانې غواړي قربان سے معراج په شپې باندې چې کله جنتو سیر کاو کتابونه لیکي وبشه جنت ته داخله ایوہ بار بیار واپس جبریل علیہ السلام لاس جوڑوی یا رسول اللہ والے جنت چھے رچ کمی ولیدہ جنت چھے بیادبی دا وی جبریل جنت چھے کمیگان نستا جنت چھے بیادبی نستا وزخو منن جنت تا داخل سن خماتا اخبر غریب امت ریاض صحیح کا بچہ حشر کے اللہ اکبر رب لطرف نہ پیغام راجی اے محبوبہ جنت تا داخل سا چھتا امتی آپ جنتی خو جنت تا داخل نعرہ رسالہ جشن عید میلاد النبی علماء اہل سنت مسلمانوں محبوب علیہ الصلوۃ والسلام اخبر امت سرا دور من او محبت کرائے دا او قربان سو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام بد اخبر امت کو بخشنے باندے بے انتہا زیاد خوشحال دو مشکا شریف حدیث تا حضور علیہ الصلوۃ والسلام یورش صحابہ کرام سره تشریف فرما دا جبریل علیہ السلام را گئے کہ وہ کیفیت جوڑ شو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام اخبر سر ٹھیک نہیں ولایدا شکل وہ کیفیت ختم شو حضور علیہ الصلوۃ والسلام سر چیکا ډیر زیات وخاندل ډیر زیات مسکائے کے دو صحابہ کرام عرض کر یا رسول اللہ ډیر خوشحال اسلے چھ چلدا وی اللہ جبریل علیہ الصلوۃ والسلام راستہ ولاو یا رسول اللہ چھ پیغام راوڑ و اے دما صحابو رب العالمین جبریل راستہ ولاو چھ ما محبوب تو آیا چھ چلویز ذرا کسان با قیامت پورا جب بغیر حساب کتاب دو امتیان سے جنت تا داخل ہو چلویز ذرا کسان بغیر حساب کتاب جنت تا داخل ہو قربان سے دے محبوب لے اختیار او شاننا او دے صحابہ لے عقیدینا کتاب لکھی ہوئے حقا مجمع چھے جماعت چھے جو صحابی ناسو او کاش انامو رضی اللہ تعالیٰ عنہ حقا چیک سے عرض کبھی یا رسول اللہ ما تا دعاو غڑا چزدے جنتیانو چنویش تو ضرور سو صحابی عقیدہ خوب ہو رہا بیانے ویلا چا اللہ جنتو نوار کئی دے چا خو شک نستا خالق و مالک خو اللہ دا وہ صحابی تا پتا وچی حضور فرمان دا چا واللہ یوتی و انما انا قاسم چا رب را کہا اسے بیا تقسیم ہو نو تقسیم والے پس میں پدخشیم باندے پریجے نو صحابی تا پتا وللا چا قیامت پورا جے چھ ملاو کیجی مصطفیٰ دے چولے با ملاو کیجی نو عرض کبھی یا رسول اللہ ما تا دعاو وڑے چھ دغا جنتیان نشمار سو محبوب دان فرمائی چھ نشرتے ہو کا لانے والے نگواڑے مانے والے گواڑے بلکہ محبوب فرمائی وَأَنْتَ مِنْهُمْ یا اوکاشا اے اوکاشا تب دغو چھنویش تو زور جنتیانو نسل
کتاب لیکي وای دغه موقع باندې چې کله دا کیفیت وکاشه خلکو ولیدو نو یو الته صحابي ولټېدو بل الته ولټېدو بل الته ولټېدو بل الته شور جوړ شو محبوب علیه الصلاۃ والسلام مسکای کوي فرمایي چینو دا مو شور جوړ کو زه بیا استاد چول نام په خولې باندې اخنا قربان سم کتابونه لیکي چې کله غونډ کېناستل بیا یوې کونې چې یار غار صدیق اکبر ولټېدو حضور فرمائی ما امت باندے ما نبادا زیاد شفقت کون کا صدیق اکبر دا اسے اگور چرنگ شفقت کئی کتاب میں امت باندے حضور امت باندے کتابوں نے لکھی وہ ہر سڑی تا اللہ پر اختیار ورکڑائی تا سو مشفت ملنگ رائی سی کنا کہ 10 روپے ورکو ملک توار سی 100 روپے ورکی بل خان توار سی 0 روپے ورکی وس مطابق محبوب علیہ الصلوۃ والسلام به وس خپل اختیار جګړې خو چور الله چې وری دوره به جګړوي بیا وګوره چور الله اختیار ورکړی دا تا کمپیوټر چې دوره انسان نستوي صدیق اکبر ولټېدو عرض کوي یا رسول الله دا خو ډېر کم تعداد ده 40,000 حضور فرمایي صدیق څنګه کم تعداد ده ګوره 40,000 کسان دي بغیر حساب کتاب جنت ته داخلون په مفت باندې ته چې کم تعداد ده صدیق اکبر عرض کبھی یا رسول اللہ کم تھا داتا وہی وائے چرنگا وہی یا رسول اللہ یہ تاول فرمان دا چھے قیامت پورا جبا 120 صافونے ٹوٹل خلق وال جوڑے جی آدم علیہ السلام نرواخ لتر آخر انسان پورے 120 صافونے بھئی نمشرق نمغرب پورے بھئی یو صافویز دی یا رسول اللہ تا فرمان دا چھے دے 120 صافو چھے با درم حصہ صرف 40 صافونا خلق دا بے 1,24,000 پیغمبران والامت الاڑی او یا رسول اللہ دا 80 صافونا دے چما صرف او صرف دے تاول امت خیال الاڑی یا رسول اللہ دور زیاد امت خدا بے دا 40,000 کسان چشائی اللہ اکبر صدیق اکبر کا حضور فرمائے صدیق اس چوکاں وہی زدنا یا رسول اللہ صدیق دانا ورطا وہی چی یا رسول اللہ ما پچشمار کھا دانا عرض کوي چی یا رسول اللہ مولا صحبہ پچشمار کھا دانا وہی چی مولا عرب پچشمار کھا بلکہ تر ورج قیامت تا او ما غن امت شامل ہوئی عرض کوي زدنا یا رسول اللہ مولا غن امت چھے اضافہ ہوگا اس سے محبوب اختیار گورا چورا اضافہ کبھی چورا خپل طاقت استعمالوی فرمائی اے صدیق واروا ما تجا خپل امت ریاد کو او چه امت خبر رائسی ما رحمت پا جلال چرائسی وارو صحباو رب جبریل راستہ ولاو چه 40,000 کسان با بغیر حساب کتاب رب جنت داخلوی خزنن دے اللہ را کرا اختیار اللہ را کرا طاقت محمد عربی کے مدینے پر سرزمین باندے استعمالوں وارو چھے قیامت کو رجبا دماغ شفاعت دے اللہ را کری پدخ طاقت باندے دے 40,000 کسانوں ہر کس سر بچل چھلوے کسان نور جنت داخل مسلمانوں تاس او مجھ محبوب تا ہو رب داسی اختیار او داسی طاقت ور کڑائلا او قربان سم رب العالمین مجھ تاس تا یو شریعت جوڑ کڑائلا یو نظام جوڑ کڑائلا وہ چوک داسی مور زور محبوب نہ بغیر نستا چھ اللہ جوڑ سری شریعت چھ لاسل ہوئی اللہ جوڑ سری شریعت چھ اختیار استعمال کی خو محبوب تا اللہ دور اختیار ور کڑائی دا چھے رب یو قانون جوڑ کڑائی دا مصطفیٰ و قانون چھے لاس لیاؤ بدلہ ولی آسی حضور علیہ السلام بہرگاہ چھے یو سڑا عربی حاضر سارس کے بھی یا رسول اللہ حلاق سنا وہی چھے چل دا یا رسول اللہ فرض روزہ میں ولی وا قروال سر میں ملاقات رسول فرض روزہ میں معتصلہ حضور فرمائی شریعت بانے عمل ہوتا یا رسول اللہ شریعت بانے چشائی دی وہی چکل فرض روزہ ماتا کے بے بشپیتر روزے نیسے لارس شپیتر روزے ونچا حقا سرائے عرض کے بھی یا رسول اللہ مائی وروزہ ترمشا منسلہ رسول اللہ تشپیتر روزے باندے نیسے لیتا دلبار تراغلائے چشتے حضور فرمائی چلو روزے نسے نیولا شریعت بل حکم موجود تا
या रसूल الله بل چې حکم دا وی لاټ سش پیتو مسکینانو ته ثواب غمړې ورکتا روزه کفاره پورا سلا هغه سړی عرض کوي یا رسول الله ز جان ته مړې نه مینداو او تیش پیتو مسکینانو ته باندې ورکوي حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي چلو روزه نه سے نیولای مسکینانو ته مړې نه سے ورکوای دا دریم حکم باندې عمل وکا یو غلام آزاد کتا روزه کفاره پورا سلا هغه سړی عرض کوي یا رسول الله سپخ بل غلام یم له بل غلام څنګه آزاد حضور علیہ الصلوۃ والسلام ورته خاندل وای داله سیټ ته چین تاول مسله چپړه دا چې کله سیټ ته چیناستو حضور مجلس لګیا دا دې منچ یو سړی راغی محبوب علیہ الصلوۃ والسلام ته ولې کجورو ټوکرې توفه چراوړه محبوب مخه ته پیش کړه محبوب ټوکرې قبول کړه چې کله هغه سړی لاله ټوکرې وال ولې علما فرمایي چې چوک توفه درکې هغه سړی مخشه بل چاته ما ورکوا ما بده با توفه ول ظلم اپسي نو محبوب ټوکرې باندې دور ژغله کاو چې کله هغه ټوکرې سړی رخصت سو حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي هغه سائل چې مسله یې پوښتنه کړې و در مختر طرف کړل یا رسول الله زم حضور علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایي وای ته خو شپېته روزې نه سې نیولای ته خو شپېتو مسکینانو ته مړۍ نه سې ورکوای ته خو غلام نه سې آزادوای چلو چې ما دربار ته راغلی الله شریعت خو دغه ده الله قانونان خدا درې دي نورم ځکه اسمانمن چې داسې ذات نسته سوا د رب چې د الله د قانون نظام چې تبدیلي راولي خو چې ما دربار ته د دغه یې راوړې ده بیا وار وه چې رب ما ته کوم اختیار او طاقت راکړی ده بیا زه نن هغه جګړه وم د الله جوړ سوي شریعت چې لاس وایې ترتا او دا اختیار جګړه وم چې ته دا یو کار نسې کولی دا ما وله ټوکرۍ یو څه مدینې مسکینانو چې تقسیم کړه روزې کفاره پوره سوله الله اکبر یا رسول اللہ جشن عید میلاد النبی علماء اہل سنت سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا قربان سم محبوب علیہ الصلوۃ والسلام چوتا فرمائل وای دا ما ور ټوکرې یوسا او مدینه مسکینانو ته ور تقسیم کړه روزه کفاره پورا سلا بازار کتابو حدیث پاک تر درجی راخستا ہے خو بازار مخته نور بوتلای دا فرمایي چې کله دا سړی ټوکرې واخیستا او دا سه ور پورې